إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد رسول. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ان یوم الفصل کان میقاتا. اب یہ تقریر ہے کلا سیعلمون، جو شروع میں آپ نے پڑھا، ہرگز نہیں، ان قریب یہ لوگ جان لیں گے. کیا جان لیں گے؟ آؤ سنو، جس بعث بعد الموت کا انکار کرتے ہو اس کی حقیقت کو سن لو. دلائل آپ کے سامنے آ گئے. ان دلائل کا دو فائدہ، کفار کے لیے اپنی نشانیاں بیان کرنا تاکہ وہ ایمان لیں، اور جو مومن متقین ہیں ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو. اللہ تعالیٰ کی قدرت کے بارے میں سن کر پڑھ کر ان کے ایمان اور تازہ ہو جائے، اور یہ ایمان کی تازگی بھی اللہ تعالیٰ کی عظیم الشان نعمت. جو بندہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں دیکھے، آسمان کی طرف نگاہ اٹھے، یہ اللہ کی خلق ہے اور اللہ کیسا قادر کہ اس نے یہ آسمان بنا لی، بارش برسے اللہ کا فضل اتر رہی، اللہ کے امر سے نازل ہو رہی، اس سے کیا ہوگا؟ وہ حدیث معروف ہے، حدیبیہ کے سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات جو بارش برسی تھی، اس بارش نے کچھ بندوں کے ایمان تازہ کر دیے، اور اسی بارش نے کچھ بندوں کو کافر کر دیا. اسوا من عبادی مؤمنون بھی وکافر. اس ایک ہی بارش نے کچھ بندوں کے ایمان میں نکھار پیدا کر دی، اور کچھ بندوں کو کفر کی وادی میں دھکیل دی. ایک ہی بارش نے، جن لوگوں نے بارش کو دیکھا اور کہا کہ مطرنا بفضل اللہ، یہ اللہ کا فضل اور اس کی دین اور اس کی عطا ہے، اس ایک ہی جملے نے ان کے ایمان کو تازہ کر دیا. یہ مومن کے ایمان کی تازگی جو ہم نے یہ 10-11 آیتیں پڑھی، اللہ تعالیٰ کی قدرت کے نشان ہم نے دیکھے اور سنے. سبحان اللہ، اللہ کیسا قادر، تو کیسا ایمان بڑھے گا اور ایمان تازہ ہوگا. اور کفار کے لیے دعوت ہے کہ اب بھی لوٹ آؤ، رب پر ایمان لے آؤ، اس کی قدرت کو تسلیم کر لو. وہ ہر شے پر قادر ہے، دنیا کے ان سارے امور کو بنانے پر قادر ہے. یہ تو بعث بعد الموت، ایک انسان کو دوبارہ پیدا کرنا، لیکن کام پہلے مشکل ہوتا ہے،
دوبارہ آسان ہوتا ہے. اللہ کے لیے یہ فرق نہیں، ہمارے لیے فرق ہے. لیکن کچھ سوچو جو اللہ رب العزت انسانوں کو پہلے پیدا کرنے پر قادر اور وجود دینے پر قادر، وہ دوبارہ پیدا کرنے پر قادر نہیں، بالکل قادر. اور نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے، اللہ تعالیٰ کے لشکر ہم نہیں جانتے، جب دوسرا سور پھونکا جائے گا تو ایک بارش برسے گی، اور جو انسان مر کے قبر میں دفن ہو چکے تھے اور قبر ان کی مٹی کھا گئی تھی، ان کا جسم کھا گئی تھی، صرف ان کی ریڑھ کی ہڈی باقی بچی ہوئی، اور بارش برسے گی اسی ریڑھ کی ہڈی سے، وہ انسان فوراً دوبارہ پیدا ہو. اللہ تعالیٰ کن کہہ کر بھی بنانے پر قادر ہے. اپنے ایک لشکر کے ذریعے اللہ رب العزت ان مرے ہوئے انسانوں کو دوبارہ وجود دے گا، اور وہ اٹھ کر اپنے رب کے سامنے جمع ہو جائیں گے اور حساب و کتاب کے لیے پیش ہو جائیں گے. تو جہاں ایک کافر کو ایمان لانے کی دعوت ہے، وہاں جب بھی ہم ان آیتوں کو پڑھیں گے، بار بار پڑھیں گے اور سنیں گے، تو اللہ کی قدرت پر ایمان ہوگا اور ایمان میں اضافہ اور تازگی آئے گی. تو جنہوں نے کہا کہ یہ بارش اللہ کا فضل ہے، ان کے ایمان تازہ ہو گئے، اور جنہوں نے کہا یہ بارش فلاں ستارے کی دین ہے، وہ یہ جملہ جو ہے وہ استعمال کر کے، یہ جملہ اختیار کر کے کفر کی وادی میں داخل ہو گئے. یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہمیں بہت کچھ سوچنے اور سمجھنے کی دعوت دیتی ہیں، تاکہ ان نشانیوں کو دیکھ کر بار بار ہم اپنے ایمان تازہ کریں اور اپنے رب کے مقرب اور محبوب بندے بن سکیں. اب تم یوم الفصل کو نہیں مانتے، باس بعد الموت کو نہیں مانتے، کلا سیعلمون، ان قریب جان لو گے، آؤ سنو یہ دن کیا ہے. ان میں یوم الفصل، بے شک یہ فصل کا دن، یوم الفصل یہ قیامت کے ناموں میں سے ایک نام. یوم الفصل اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ فیصلے کا دن ہے، اور اکیلا اللہ رب العزت مخلوقات میں فیصلے فرمائے گا. مالک یوم الدین، والامر یومئذ للہ، اس دن سارا امر اللہ کے ہاتھ میں ہوگا اور اللہ اکیلا فیصلے فرمائے گا. یوم الفصل، یا فصل کا معنی جدا کرنا، فصل کا معنی جدا کرنا. اور آج جو دن قیامت کا قائم ہوا، اس دن فیصلے ہوں گے، اور وہ فیصلے اہل جنت اور اہل جہنم کو جدا کر دیں، مومنین اور کفار کو جدا کر دیں، یہ صالحین اور مجرمین ان کو جدا کر دیں. یوم الفصل، یہ یوم الفصل جو ہے، کانا میقاتا، یہ میقات ہے، مقرر دن، یا میعاد کہہ لیجیے، میعاد، ایک وعدے کا دن، ایک مقرر دن تمام اولین و آخرین کے لیے، کسی ایک طبقے کے لیے نہیں کہ طبقات جمع ہوں گے ایک ایک کر کے، نہیں، تمام اولین اور آخرین کے لیے یوم الفصل یہ قیامت کا دن ایک میقات کی حیثیت سے ہے، ایک میعاد کی حیثیت سے ہے، ایک ایسا دن جو مقرر ہو چکا ہے، ہو چکا فیصلہ ہو چکا کہ فلاں دن آنے والا ہے، وہ فصل کا دن. وہ کون سا دن ہے؟ ہمیں اس کی خبر نہیں دی گئی. تأتیکم بغتا، اچانک آئے گا وہ دن، اچانک وقت آئے گا، وہ خبر نہیں دی گئی. ہاں اس سے قبل کچھ علامتیں ہوں گی، کچھ علامتیں ہوں گی، لیکن بالضبط وہ دن کون سا ہے، اس دن کی آگاہی ہمیں نہیں دی گئی. لیکن اے یوم الفیض کا انکار کرنے والے، سن لو کہ یہ دن طے ہو چکا ہے، قبول کر لو تو بہتری ہے، اور قبول نہ کرو گے نقصان ہی نقصان، خسارہ ہی خسارہ. یہ دن طے ہو چکا، میعاد، میقات، یوم ينفخ فی الصور فتأتون افواجا، جس دن پھونکا جائے گا، ينفخ مجہول کا صیغہ، پھونکا جائے گا، فی الصور سور میں، سور میں پھونکا جائے گا. یہ سور میں پھونکا جانا دو بار ہوگا، نفخہ اولا اور نفخہ ثانیہ، یا نفخہ اولا اور نفخہ اخیرہ. جب پہلی بار پھونکا جائے گا، جو زندہ لوگ ہیں بے ہوش ہو کر گر جائیں گے، زندہ لوگ بے ہوش ہو کر گر جائیں گے،
دوسری بار پھونکا جائے گا تو تمام مرے ہوئے اور بے ہوش لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے. یہ نفخہ ثانیہ. اور یہاں جو نفخہ ہے یہ نفخہ ثانیہ مراد ہے, دوبارہ پھونکا جانا نفخہ اخیرہ. نفخہ اولا اور نفخہ ثانیہ میں کتنا فرق ہوگا یہ فرق کسی حدیث سے بالضبط ثابت نہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث صحیح بخاری میں, انہوں نے جب نفخے کا ذکر کیا سور پھونکے جانے کا تو ان سے پوچھا کہ ابو ہریرہ ان دونوں پھونکوں میں کتنا فرق ہوگا, کتنا فاصلہ ہوگا؟ کیا 40 دن؟ کہا کہ ابھی تو مجھے معلوم نہیں. 40 مہینے فرمایا کہ ابھی تو میں نہیں جان. 40 سال فرمایا کہ ابھی تو میں نہیں جان. تو دونوں نفخوں کے بیچ کی مدت واللہ اعلم یہ محدود نہیں ہے, اللہ کے علم میں ہے, لیکن دونوں نفخوں کا جو ایک عمل ہے نتیجہ وہ بیان ہے. پہلا نفخہ جو ہے اس کا کیا نتیجہ ہے؟ کہ جو لوگ مخلوق زندہ ہوگی وہ بے ہوش ہو کر گر جائے گی. دوسرا نفخہ اس کا نتیجہ کیا ہے؟ جتنے لوگ مر چکے تھے اور جو لوگ بے ہوش ہو کر گر چکے تھے وہ سارے کے سارے اٹھائے جائیں گے اور ان کو جمع کر لیا جائے گا. تو تم اس کا انکار کر رہے ہو مگر عن قریب تم جان لو گے, یہ باتیں ساری طے ہو چکی ہیں کہ یوم ینفخ فی الصور, اس دن پھونکا جائے گا سور میں, اور یہ سور پھونکنے والے فرشتے اسرافیل علیہ السلام, ان کو اللہ تعالیٰ نے صرف اسی امر کے لیے پیدا کی, اسی امر کے لیے کہ آپ کا کام سور پھونکنا, اور ان کی اطاعت اسی امر کے ساتھ قائم. جیسا کہ نبی علیہ السلام کی احادیث کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ سور پیدا کر کے اسرافیل کو دے دیے, وہ ان کے ہاتھ میں اور پکڑا ہوا. یعنی یہ نہیں کہ سور کو سامنے رکھتا ہو, اللہ کا امر آئے گا تو اٹھا کر پھونک دوں, ایسا نہیں. کیونکہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں ایک لمحہ کی تاخیر میں برداشت نہیں کرے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ سور اس کے ہاتھ میں ہے اور منہ میں دبائے کھڑا ہے, بیٹھا بھی نہیں. یہ کھڑا ہونا زیادہ استعداد کی دلیل, کھڑا ہے سور منہ میں دبائے ہوئے. وہنا جب ہے تو یہ اس کی توازو کہ اپنی پیشانی کو جھکائے ہوئے, اللہ پیشانی کو جھکائے ہوئے اور آنکھیں یوں عرش مولا کی طرف, سور منہ میں دبا ہوا ہے, سر جھکا ہوا ہے اور آنکھیں اٹھائی ہوئی ہیں تاکہ اللہ کا امر آئے تو اللہ کے امر کی تعمیل میں ایک لمحے کا جو ہے وہ تاخیر نہ ہو, ایک لمحے کا فرق نہ ہو. اسرافیل کی یہ عبادت ہے, یہ اس کی عبادت. یعنی ایک انتقال امر کی ایک عظیم مثال ہے, یہ ان کی عبادت ہے, اللہ تعالیٰ کے امر کا انتقال. اور نبی رسان کے حدیث ہے کہ کئی فائر ہیں, میں تمہیں کیسے خوش دکھائی دوں, وقت تقام سور صاحب ہوں کہ مجھے یہ بات معلوم ہے کہ اسرافیل جو ہے اپنے منہ میں سور دبائے کھڑا ہے. جیسے یہ حقیقت معلوم ہو کہ اللہ کا امر آتے پھونک دے کر قیامت قائم ہو جائے گی, حساب و کتاب شروع ہو جائے گا, جیسے یہ حقیقت معلوم ہو وہ کیسے خوش دکھائی دے؟ اس پر تو ایک ہی ہم, ایک ہی فکر اور سوچ قائم رہے گی, اور وہ آخرت کی تیاری, حساب کی تیاری. اللہ پاک مجھے اور آپ کو توفیق دے. جب یہ سور پھونکا جائے گا فتحتون افواجا, تم آؤ گے گروہوں کی شکل میں, فوجوں کی شکل میں, فوج در فوج اور گروہ در گروہ چلے آؤ گے بغیر کسی تاخیر. کیونکہ احادیث اور قرآن سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جو ہی فرشتہ سور پھونک دے گا بے ہوش لوگ ہوش میں آ جائیں گے, مردہ لوگ زندہ ہو جائیں گے. اور یہ نہیں کہ وہاں کچھ دیر بیٹھیں گے, کچھ آرام کریں گے, ادھر ادھر جھانکیں گے, نہیں. فرشتہ سور پھونکتے ہی ارض معاشر کی طرف بڑھے گا, ارض معاشر کی طرف بڑھے گا, اور پوری دنیا فرشتے کے پیچھے پیچھے ہوگی. دائیں بائیں جھانکنے کی مہلت نہیں ہوگی, بس اسی فرشتے کی طرف دیکھیں گے اور فرشتے کی طرف
کے ساتھ ساتھ بڑھتے بڑھتے 100,000 ارض معاشرے میں جمع ہو جائے کسی تاخیر کے بغیر. کتنا یہ ہولناک ہے. تم اس کا انکار کر رہے ہو, ان قریب جان لو گی. یہ سارے امور طے ہو چکے ہیں. فتأتون افواجا, گروہ تر گروہ آؤ. قرآن پاک میں بھی ہے, یوم ندعو کل اناس بامام, ہم تمام لوگوں کو بلائیں گے ان کے اماموں کے ساتھ, ان کے لیڈروں کے ساتھ. تو جو پارٹیاں جو جماعتیں دنیا میں لوگوں نے بنائیں, جو ان کے لیڈر تھے, ان کے ساتھ ہی ان کا حشر ہو. امام ابن کثیر فرماتے ہیں کہ ہذہ الآیۃ اکبر شرف لأهل الحدیث, یہ آیت کریمہ اہل الحدیث کے لیے شرف کی بات, کیونکہ ان کا امام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے کسی شخصیت کو اپنا امام نہیں بنایا, ان کا مقتدا, ان کا مطاع, ان کا امام, ان کا قائد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ایک بڑے شرف کی علامت اور شرف کی بات ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کسی کی تقلید شخصی کا پٹھا اپنے گلے میں پہننے کی بجائے اللہ کے پیارے پیغمبر کی غلامی کو, ان کی اتباع اور اطاعت کے راستے کو اختیار کر لیے. تو تم گیو در گیو اور فوج در فوج آؤ گے, اور ہر شخص اپنے امام کے ساتھ اور اپنے قائد کے ساتھ اٹھے گا. تو فتحت السماء فکانت ابوابا, اور کھولا جائے گا آسمان کو, فکانت ابوابا, اور وہ دروازے بن جائیں گے. آسمان کھول دیا جائے گا اور بہت سے دروازے بن جائیں گے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ آسمان کا کھولا جانا اس کی بہت سی صورتیں. پہلا کھولنا دروازے بنانے کے لیے, مانا جتنے دروازے ہیں وہ سارے کھل جائیں گے. مانا آسمان سارا کا سارا دروازوں سے عبارت ہے. یہ دروازے بند ہیں, اللہ جب چاہے کسی کو کھول دے, جب چاہے کھول دے. احادیث میں اس کے مظاہر موجود ہیں. شیخ البانی رحمہ اللہ نے کسی مقام پر 5-6 احادیث جمع کی ہیں کہ ان 5-6 اوقات میں اللہ تعالیٰ آسمانوں کے دروازے کھولتا ہے اپنے بندوں کی رحمت اتارنے کے لیے. جیسے اذان ہو دروازے کھل جاتے ہیں, اور خاص طور پہ زوال کا وقت, ظہر کی اذان. سلمہ بن اقوا کی حدیث طبرانی وغیرہ میں نبی علیہ السلام سے عرض کرتے ہیں کہ میں نے اس وقت آپ کو دیکھا ہے زوال کے وقت کہ آپ پہلے سے تیار ہوتے ہیں, جو ہی زوال و اذان ہوتی ہے آپ نماز شروع کر دیتے ہیں. فرمایا کہ سلمہ زوال آفتاب کے فوراً بعد آسمانوں کے دروازے کھول دیے, اور یہ نماز کی ادائیگی تک کھلے رہتے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ میں یہ سارا وقت نماز میں گزار. اس لیے ظہر سے قبل 4 سنتیں, پھر ظہر کے بعد 2 سنتیں, 4 بھی ثابت, اور پھر ظہر کے 4 فرض. اور نبی علیہ السلام ظہر کی نماز میں طوالت اختیار کیا کرتے. بعض احادیث میں کہ اگر آپ جب جماعت قائم کر لیتے اور ظہر کی نماز کھڑی ہو جاتی تو اتنا طویل آپ کا قیام ہوتا کہ ایک شخص اگر تکبیر سن کر, جو کہاں ہے جنت البقیع کے پاس, اور وہاں تکبیر سن کر جنت بقیع کی طرف گیا قضائے حاجت کے لیے, دوبارہ وضو کر کے واپس آیا تو اللہ کے پیارے پیغمبر پہلی رکعت میں ہوتے. اتنی طویل کہ آسمانوں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, اس کی رحمت کا سوال ہے. ایک اور حدیث میں ایک شخص نبی رنگ پیچھے نماز پڑھ رہا تھا. آپ نماز میں اس نے جب داخل ہوا تو استفتاح کی نماز اس نے بلند آباد سے دعا بلند آباد سے کھلی. اور وہ دعا کیا تھی؟ اللہ اکبر کبیرہ, اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ. یہ دعا اس نے کھلی, اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ. نبی علیہ السلام کی نماز سے فارغ ہوئے, پڑھا کہ من الخائف, یہ دعا کس نے پڑھی؟ کہا کہ میں نے پڑھی. پڑھا کہ جب تم یہ دعا پڑھ رہے تھے اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کے دروازے کھول دیے. یہ اس کی رحمت کے مظاہر ہیں. لیکن جب قیامت قائم ہوگی تو آسمان کا پہلا کھلنا ان دروازوں کی صورت میں ہے, تاکہ آسمانوں کے فرشتے ان دروازوں سے اتر سکے, نازل ہو سکے.
ان دروازوں سے نازل ہو سکے. بعد میں اور بہت سی صورتیں, حتیٰ کہ آخری صورت کیا ہے, آسمان ریزہ ریزہ ہو جائے, کوشش تک واحد سماؤ کوشش تک, یعنی ایک چیز کی کھال کھینچ لی ہے اور آسمانوں کو ریزہ ریزہ کر دیا ہے. اور یہ کتنا خوفناک وقت ہوگا, آج ہم اوپر دیکھتے ہیں آسمان ہماری نظر کو روک لیتے ہیں, اور کل جب قیامت قائم ہوگی آسمان ٹوٹ پھوٹ جائیں گے, ریزہ ریزہ ہو جائیں گے, پھر انسان اوپر کو دیکھے گا تو کیا خوفناک منظر ہو. کل یعلمون, ان قریب تم جان لو گے کہ قیامت کا وقوع کیسا ہے. اور پھر آسمانوں کا ٹوٹ جانا, حالانکہ ابھی آپ نے پڑھا کہ شدید مخلوق ہے, سب عن شداد ہے, یہ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے, ٹوٹ پھوٹ جائیں گے. کیوں؟ قیامت کا چہرہ دیکھ کر. ان قیامت کا چہرہ اور اس کی ہولناکی آسمان بھی برداشت نہیں کر سکے. انسان تو کیسے ہے, تو اس نصیحت کو قبول کیوں نہیں کر رہا, اور اس قبول کرنے پر آمادہ کیوں نہیں ہو رہا. ان قیامت کا چہرہ دیکھ کر مخلوقات کا کیا حال ہو, سمندروں کا, چاند کا, ستاروں کا, سورج کا, آسمانوں کا, اس قدر خوف اور دہشت ہوگی, اتنی شدید مخلوق بھی قائم نہیں رہ سکے گی. تو فتحت السماء, آسمانوں کو کھول دیا جائے گا, فکانت ابوابا, وہ آسمان دروازے بن جائیں گے تاکہ فرشتوں کا نزول ہو سکے. وسیرت الجبال فکانت سراب, پہاڑ بھی ایک سخت مخلوق زمین میں گڑی ہوئی, لیکن قیامت کا چہرہ دیکھ کر زمین پہاڑوں کو چھوڑ دے گی, زمین کھل جائے گی, پہاڑ بھی زمین سے نکل آئیں گے, زمین سے نکل آئیں گے. مختلف صورتیں پہاڑوں کی بھی بیان ہیں, روئی کے گالے ذرے بنا کر بکھیر دیں, یم سے بہرم بھی نفا, ذرے بنا کر بکھیر دیا جانا, روئی کے گالوں کی طرح اڑنا. اور یہاں کیا فرمایا, پہاڑوں کو چلایا جائے گا, فکان سرابا, پہاڑ سراب بن جائیں. اللہ, سراب بن جائیں. سراب کی حقیقت کوئی نہیں ہوتی. آپ ریگستان میں ہو, پیاس لگی ہو, لگتا ہے کہ دور پانی موجود, دو ڈھائی میل, تین میل دو, آپ خوش ہوتے ہیں, لیکن جب قریب پہنچتے ہیں تو پانی نہیں ہوتا. اپنی سڑکوں پر بعض اوقات آپ کو ایسا محسوس ہو, سفر کر رہے ہو, دو تین چار میل آگے لگتا ہے کہ سامنے پانی کھڑا, جب وہاں پہنچتے ہیں پانی نہیں ہوتا. تو پہاڑ بھی سراب بن جائیں گے, جو کل تک پہاڑ تھے کوئے ہمالیہ, آج سراب, یعنی کہ لاش ہے بن جائے. شراب لاش ہے ہوتی, شراب کی حقیقت کچھ نہیں ہوتی, لاش ہے ہوتی. اتنے بڑے بڑے پہاڑ جو ہیں وہ لاش ہے ہو جائے. فکان سراب, یعنی قیامت کا چہرہ دیکھ کر پہاڑوں پر بھی ایسا خوف اور دہشت طاری ہوگی کہ وہ لاش ہے ہو جائے. تو جس دن کا انکار کر رہے ان قریب جان لو کہ ہم نے اس کی حقیقت بیان کر دی, تاکہ اب تم ایمان دے, اب آمادہ ہو. اور آگے عذاب کی حقیقت سن لو, ان جہنم کانت مرصاد, جہنم مرصاد ہے, رسد سے ہے, را سواد دال. رسد کا معنی ایک چیز ہو جو آپ کے آگے ہو, آپ کے بعد آنے والی ہو, اور وہ انتظار بھی کر رہی ہے اور گھاس میں ہو. ایک شے سے آپ نے گزرنا ہے اور وہ شے اسے معلوم ہے کہ آپ نے گزرنا ہے, وہ آپ کی منتظر بھی ہو اور آپ کی گھاس میں ہو کہ آنے دو ذرا, اس کو فوراً پکڑو. جہنم بھی مرصاد ہے, تمہارے آگے موجود ہے, منتظر بھی ہے اور گھاس میں بھی. جو اس کا انکار کریں گے, سن لے وہ کہ جہنم مرفاد ہے, تمہارا انتظار کر رہی, تو کہ سارے مجرم, کفار, منافقین, بدعقیدہ, مشرق. اس لیے ہمیں کہ تقاد تمید میں لگائے, وہ قریبے کے غصے سے پھٹ جائے, منتظر ہے اور کھات میں ہے اور شدید غصے میں کہ پھٹ جائے غصے میں. اس عذاب کا انکار کر رہے, اس کے لپیٹے میں آ جاؤ گے. ان جہنم کانت مرصاد, بے شک جہنم مرصاد ہے, مانا اب موجود ہے. جہنم اللہ پیدا کر چکے, بلکہ آخرت کے بارے میں جو خبر اللہ نے دی ہے وہ سب موجود.
پورے خراب بھی بن چکا, میزان جس میں اعمال تولے جائیں گے وہ بھی تیار ہے, حوض کوثر بھی تیار ہے, جہنم بھی تیار ہے, جنت بھی تیار ہے, جنت کے باغات بھی تیار ہیں, جنت کی حوریں بھی تیار ہیں, تمام چیزیں موجود ہیں. جہنم اللہ نے بنا کر ہمیں خبر دے دی تاکہ ہمارے خوف میں اضافہ ہو, اور جنت بنا کر بھی خبر دے دی تاکہ جنت کی حرص, جنت کے حصول کا شوق اور ذوق اور جس جو بڑھ جائے اس کی ہم تیاری کریں. تو یہ آیت دلیل ہے کہ جہنم بن چکی ہے اور مرصاد ہے. مرصاد کا معنی آگے موجود ہے, تمہاری منتظر ہے اور تمہاری گھات میں, جو ہے تم سامنے آؤ گے پکڑ لے گی, اچھک لے گی, اور تم عذاب کے لپیٹے میں آ جاؤ گے. ان جہنم مکان مرصاد ہے. للطاغین مآب, طاغین کے لیے, سرکشوں کے لیے مآبا ٹھکانا ہے. یہ آبا یعوب اوبتن مانا لوٹنا, جو سرکش ہیں لوٹ کر اس میں آئیں گے, اس جہنم میں داخل ہوں گے, ان کا ٹھکانا ہے مآب, لوٹنے کی جگہ. ٹھکانا کہہ لیجیے, آبا یعوب لوٹنا. آپ سفر سے لوٹتے ہیں تو کیا دعا پڑھتے ہیں؟ آئبون تائبون عابدون ربنا حامدون. تو آئبون مان لوٹنے والے, لوٹ رہے اپنے شہر کی طرف, اپنے گھر کی طرف, اپنے اہل کی طرف لوٹ رہے ہیں تاکہ اللہ اس لوٹنے کو باعث برکت بنا دے. تو اسی سے مآب, یہ لوٹنے کی جگہ ٹھکانا, لیکن ٹھکانا ہے کس کا؟ للطاغین, طاغین کے لیے. للطاغین اس کا تعلق مرصاد سے بھی ہو سکتا ہے اور مآبا سے بھی. یعنی مرصادن للطاغین اور مآبن للطاغین, دونوں درست. یہ ٹھکانہ ہے طاغین کا اور مرصاد ہے جہنم, گھات میں کس کے؟ طاغین کے, سرکشوں. یہ طاغین ہماری زبان میں لفظ طغیانی, طغیانی کا معنی کسی چیز کا حد سے بڑھ جانا. جن دنوں سمندروں میں, دریاؤں میں سیلاب آتا ہے, اس وقت آپ طغیانی کا لفظ بار بار سنتے ہیں کہ جو ایک علاقے میں پانی کی حد ہے اس سے پانی اونچا ہو, یہ طغیانی, بڑھ جانا. جو پانی کی حد ہے اس حد کو کراس کر جانا. تو طغیانی کیا ہے؟ طاغین کون ہے؟ وہ لوگ جو اپنی حد سے کراس کر دیں, اپنی حد سے بڑھ جائیں. تمہاری حد توحید ہے, اس سے کراس کرو گے, شرک کرو گے, تم طاغین. تمہاری حد اتباع سنت ہے, اس کو کراس کر کے بدعت کو اختیار کرو گے, طاغین. تمہاری حد نیکی پر قائم رہے, اسے کراس کر کے گناہ کرو گے, طاغین. اور طاغین کی سزا آپ نے سن لی کہ جہنم مرصاد ہے طاغین کے لیے اور ٹھکانہ ہے طاغین کے لیے. یہ طغا, سرکشی اختیار کر لینا اور حد سے بڑھ جانا, جس کو غلوب کہا جاتا, یہ اس کی سزا ہے. یہ طاغین کا ٹھکانہ ہے. لابثین فیہا احقابا, ٹھہریں گے. لابثین, ٹھہریں گے, فیہا, اس جہنم میں, احقابا, کئی زمانے. احقاب حقب کی جمع, کئی زمانے. زمانے کی دو قسمیں, ایک ہے دنیا کا زمانہ, ایک ہے آخرت کا زمانہ. دنیا کا زمانہ ختم ہو سکتا ہے, مثلا 50 سال, 70 سال, 80 سال ایک زمانہ ہے. 80 سال آئیں گے وہ چیز ختم ہو جائے گی, لیکن آخرت کا زمانہ ختم ہونے والا نہیں ہے. لابثین فیہا احقابا, اس میں کئی زمانے ٹھہریں گے, معنی اتنا ٹھہریں گے کہ وہ ٹھہرنا کبھی ختم نہیں ہو. احقاب حقب کی جمع, اس میں کئی زمانے ٹھہریں گے, اتنا ٹھہرنا کہ یہ زمانے کبھی ختم نہیں ہو. کسی مرفوع حدیث سے حقب کی تعین ثابت نہیں, لیکن بہت سے صحابہ نے حقب کی تفسیر کی ہے, جسے عبداللہ بن عباس ہیں, عبداللہ بن عمر ہیں, عبداللہ بن عمر ہیں, ابو ہریرہ ہیں, اس کے علاوہ تابعین ہیں, سعید بن جبیر ہیں, وغیرہ وغیرہ. انہوں نے حقب کا معنی بیان کیا ہے کہ آخرت میں ایک حقب کتنے سال کا ہوتا ہے. مطلب کہ ایک حقب جو ہے وہ قیامت کے 80 سال کا,
اور یہ 80 سال جو ہیں ان میں سے ہر سال 30 12 مہینے، ہر مہینہ 30 دن کے، اور ہر دن جو ہے وہ دنیا کے 1000 سال کے برابر. اب جمع کر لو تقریباً 360,000 سال بنتے ہیں ایک حقب. جب وہ ختم ہوگا دوسرا شروع ہو جائے گا، 360,000 دوبارہ شروع ہو جائیں گے، جب وہ ختم ہوں گے تیسرا حقب شروع ہو جائے گا، اور کبھی نہ ختم ہونے والا یہ ایک زمانہ. لاد سینہ سیاح احقاب، ٹھہرے رہیں گے سیاح اس جہنم میں احقاب. کتنے زمانے ہیں؟ بہت زمانے ہیں، ایسے زمانے جو نہ ختم ہونے والا. اب یہ ٹھہرنا دو قسم کے، کچھ کا ٹھہرنا ہمیشہ کا ہے، جیسے کافر مشرک ان کے لیے خلود ہمیشہ جہنم ہے، اور کچھ کا ٹھہرنا عارضی وہ معصیتوں کی بنا، موحد ہیں، صاحب توحید ہیں، صاحب سنت ہیں، مگر گناہوں کا ارتکاب کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے جہنم میں ڈال دیا. جہنم میں ہمیشہ نہیں رہیں گے، کچھ وقت گزاریں گے، اللہ جب چاہے گا جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دے گا. تو ان کے لیے ایک ٹھہرنے کا ایک وقت ہے جس کو اللہ جانتا ہے، لیکن جو لوگ کافر ہیں مشرک ہیں ان کے لیے خلود ہے، ایسی ہمیشگی، کبھی جہنم سے باہر نہیں نکالے جائیں گے. تو لابسین فیہا عقابا، ٹھہریں گے اس میں مدتوں، یعنی کئی زمانے، ایسے زمانے جو کبھی ختم نہ ہوں گے. لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا، نہیں چکھیں گے اس میں بردن ٹھنڈک، بلا شراب اور نہ ہی پینے کا پانی. دل جہنم میں ہمیشہ رہیں گے، اور اس قیام کے دوران نہ انہیں کوئی ٹھنڈک حاصل ہوگی اور نہ پینے کا پانی ملے. ٹھنڈک حاصل ہونے کی کئی صورتیں، ایک ہے ٹھنڈک بذریعہ نیند. اگر نیند میں تو انسان بے قرار ہوتا اور سو کر ٹھنڈک اور راحت حاصل کر لے، مانا جہنم میں کبھی نیند نہیں آئے گی. باقی جو ٹھنڈک حاصل کرنے کے بہت سے عوامل ہیں، جیسے پانی، پانی نہیں ملے گا، جیسے سایہ، انسان دھوپ میں چل رہا ہو درخت کا سایہ مل جائے کوئی ٹھنڈک اور راحت ملتی ہے، وہ سایہ بھی نہیں ہوگا، پانی نہیں ملے گا. ہوا بھی انسان کو ٹھنڈک پہنچاتی، مگر جہنم میں وہ ہوا بھی نہیں ہوگی، ہوگی تو گرم ہوگی. فی سموم و حمیم و ظل من یحموم، ہوائیں بھی گرم، سائے بھی گرم، پانی بھی گرم، اور یہ تین چیزیں ٹھنڈک کی علامتیں ہوں، مگر جہنم میں یہ تینوں چیزیں گرم ہوں گی. لا یذوقون، نہیں چکھیں گے، ذوق، ذوق کا معنی چکھنا، ذائقہ کسی سے، نہیں چکھیں گے فیہا اس جہنم میں بردن، نہ تو ٹھنڈک کسی قسم کی، بلا شراب اور نہ پینے کا پانی، یعنی کوئی بھی پینے کی چیز نہیں. الا حمیما وغساقا، ہاں پینے کی چیزیں ملیں گی، کیا؟ مگر حمیم، حمیم کا معنی کھولتا ہوا گرم پانی، وغساقا اور پیپ، بہتی پیپ، زخموں سے بہنے والی پیپ، جہنمی جلائے جائیں گے اور سب زخمی ہوں گے اور ان کے زخموں سے پیپ بہ رہی ہوگی، وہ پیپ ان کو پینے کے لیے دی جائے گی، کھولتا ہوا پانی اور وہ پیپ. جب طلب کریں گے پانی، یہ پانی پیش ہو رہا ہے، پانی کو دیکھیں گے تو پھر وہ پسو پیش کریں گے کیسے پیئیں، مگر اب حکم ہوگا کہ لازمی پیئیں. جب وہ پئیں گے تو اوپر کا ہونٹ اوپر کو سکڑ جائے گا، نیچے کو نیچے کا سکڑ جائے گا، اور پانی کے قطرہ پیٹ میں داخل ہوگا، ساری آنتیں باہر نکل جائیں، اور یہ ان کو سزا مستقل جو ہے وہ حاصل رہے گی. اللہ تعالیٰ سب کو اس سے محفوظ رکھے. الا حمیما وغساقا، سوائے گرم کھولتے ہوئے پانی کے، وغساقا اور سوائے بہتی پیپ کے، پانی نہیں ملے گا، لیکن یہ دو چیزیں پینے کے لیے دی جائیں گی اور پینی پڑیں گی، اور جب پئیں گے تو ان کا وہ انجام ہوگا جو آپ نے سن لی. جزاء وفاقا، یہ بدلہ ہے پورا پورا، کوئی ظلم نہیں ہے. وفاقا بمعنی موافقہ، جزاء موافقا لاعمالہم، جو ان کے عمل تھے، جو ان کی ایک کرتوتیں تھیں، بالکل اس کے مطابق ان کا بدلہ ہے. جزاء، یہ جزاء ہے، وفاقا پوری پوری،
بخاصن بمانا موافقا، یعنی مصدر بمانا اسم فائل، جزام وفاقا جزاء موافقا لاعمالهم، جو ان کے اعمال سے حرکتیں تھیں کردار جو کرتوتے تھے بالکل ان کے مطابق اور ان کے برابر انہیں بدلہ جو ہے وہ دیا گیا. انہم کانوا لا یرجون حسابا، جہاں سے وہ تقریر شروع ہوئی اسی کی طرف لوٹ رہے ہیں کہ بے شک یہ وہ لوگ ہیں، لا یرجون جو یقین نہیں رکھتے تھے، امید نہیں رکھتے تھے حساب کی. یہی سے سورت کا آغاز ہوا، عن النبأ العظیم، بعث بعد الموت کو نہیں مانتے، حساب و کتاب نہیں ہوگا، امر محال ہے. اب یہ سارا انجام آپ نے سن لیا، یہ سب کیوں ہے؟ انہم کانوا، بے شک یہ لوگ تھے، نہیں یقین رکھتے، نہیں امید رکھتے حساب کی، حساب کا انکار کرتے. اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا، اس کو نہیں مانتے تھے. تو انہیں حساب کا یقین نہیں تھا، بعث بعد الموت کا یقین نہیں تھا، چنانچہ یہ سارے عذاب ان کو حاصل ہوں گے. انہم کانوا لا یرجون حسابا، بے شک یہ حساب کا یقین نہیں رکھتے تھے. وکذبوا، اور جھٹلایا انہوں نے بھی آیات نا، ہماری آیتوں کو، کذابا جھٹلانا، یہ جھٹلانا کذبوا کی تاخیر، بہت جھٹلاتے تھے، کذابا، یہ کذابا طرفہ کے لیے، یہ کذبوا سے مصدر ہے، باب تفعیل کا مصدر ہے، مصدر تفعیل کے وزن پر ہونا چاہیے، یعنی کذبوا تکذیبہ ہونا چاہیے جو مصدر قیاسی، مگر یہ کذبوا کذابا مصدر سماعی. ایسے مصادر جو معتبر علماء سے مل جائیں کسی بھی فعل کے، وہ قابل قبول ہیں. ایسے مصادر کو سماعی مصدر کہا جائے. مصدر کی دو قسمیں، قیاسی اور سماعی. قیاسی مصدر وہ ہے جو وزن کے مطابق ہو. کذبوا کا قیاسی مصدر کیا ہونا چاہیے؟ تکذیب، یہ قیاسی وزن کے مطابق. اور کذابا جو ہے یہ مصدر قیاسی نہیں ہے لیکن سماعی ہے، اور جب کسی معتبر لغوی سے کوئی مصدر ثابت ہو وہ مقابل قبول قرار دیں گے. اور یہ مصدر قرآن نے ذکر کی، یعنی قرآن سے بڑھ کر فصیح لغت کس کی ہو سکتی؟ اللہ تعالیٰ نے یہ مصدر دیا. تو یہ ایک ایسا سماعی مصدر ہے جو انتہائی قابل قبول ہے. اور علماء تفسیر کا کہنا کہ کذابا میں زیادہ مبالغہ ہے مان دی تقدیم کی برس میں. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ان کی شدت تقدیم کا ذکر کیا کہ انہوں نے ہمارے آیتوں کو جھٹلایا، عمل نہیں کیا، قبول نہیں کیا، اس کے نتیجے میں ان کو یہ سزا پہنچائی گئی. بکذب، اور جھٹلایا، بے آیات نہ، ہماری آیات کو کذاباً جھٹلانا، سختی سے انکار کیا، اس کا یہ نتیجہ اور رد عمل. وکل شیئن احصیناہ کتابا، اور ہر شے کو ہم نے گن رکھا ہے کتابا، لکھ کر، ہر شے گنی ہوئی ہے اور لکھی ہوئی ہے. لکھے ہونے کے دو معنی، یعنی کتابت اور گنا ہونا، اس کے دو معنی. ایک ہے ہر شے لوح محفوظ میں لکھی ہوئی، یہ کتابت مقادیر، اللہ رب العزت مقادیر تمام مخلوقات کے احوال کو جانتا ہے، اور اس نے آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق سے بھی 50,000 سال پہلے تمام مقادیر لکھ لی. تو یہ سب مکتوب اور محفوظ ہیں لوح محفوظ میں، ہر شے ہم نے لکھی ہوئی ہے، گنی ہوئی ہے، اور وہ لکھی ہوئی شکل میں موجود. اللہ تعالیٰ بھولنے والا نہیں، مگر اس کا یہ بتانا ہے کہ لکھی ہوئی ہے، اس میں زیادہ حفاظت اور اس کے محفوظ ہونے کی طرف اشارہ ہے. وہ ماں کا رب کا نصیحہ، تیرا رب بھولنے والا نہیں، اسے ہر چیز یاد ہے، لیکن اس کا یہ بتانا کہ ہر شے لکھی ہوئی ہے، یہ ہمیں تنبیہ کرنے کے لیے کہ تم کسی بھول میں نہ رہنا، ہر شے بالکل محفوظ اور موجود، اور ہر شے کا حساب ہو. جیسے قید العلم بالکتاب، میں علم کو محفوظ کر لو لکھ کر. انسان کا حافظہ بھی ہے، حافظے میں ایک شے بیٹھ جائے اس پر پکی گرفت ہوتی،
مگر مزید فرمایا کہ اس کو لکھ لو تاکہ اور پکی گرفت ہو جائے, اس کو تم بھلا نہ سکو. تو اللہ تعالیٰ یہ خبر دے رہا ہے کہ ہم ہر شے جانتے ہیں اور کسی شے کو بھولنے والے نہیں ہیں, مگر اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ہر شے کو لکھ رکھا ہے تاکہ تم پر یہ بات واضح ہو جائے کہ کوئی چیز فراموش نہیں ہوگی, ہر شے کا حساب ہوگا. وکل شعین, ہر شے کو احسینا ہو ہم نے گن رکھا ہے کتاب لکھ کر, اور وہ کتابت کی شکل میں موجود ہے, مکتوب شکل میں موجود ہے, اشارہ لوح محفوظ کی طرف, یا پھر اس کا اشارہ فرشتوں کی کتابت کی طرف. ہر انسان پر دو فرشتے مقرر معمور ہیں اور وہ نیکیاں گناہ لکھ رہے ہیں, اور وہ کتاب بالکل تیار ہو رہی ہے, یہ ہو چکی ہے, یہ ہوتی رہے گی, وہ کتاب بالکل تیار, اور قیامت کے دن اس کو کھولا جائے گا. برادر والی کتاب, ہم کتاب کو سامنے رکھ دیں گے اور کھول کر پھیلا دیں گے, اور خود تم دیکھو گے مانا تمہارے سارے اعمال محفوظ ہیں, لکھے ہوئے فرشتوں نے لکھ کر ان کو محفوظ کیا. جب انسان جب تک زندہ ہے فرشتے لکھ رہے ہیں, جب وہ مر جائے گا تو وہ کتاب لپیٹ دی جائے, اور لپیٹ کر اسی کے گلے میں حمائل کر دی جائے, قبر میں اس کے ساتھ ہوگی. اور کل جب سور پھونکا جائے گا, انسان اپنے قبر سے نکلے گا اپنے صحیفے کو ساتھ لے کر, یہ انسان کی اپنی کتاب, یہ اقرا کتاب کا, یہ تیری کتاب ہے, لکھی فرشتوں نے, لکھوائی تو نے, یعنی جیسے آپ املا کرا رہے ہیں فرشتوں کو بتائیں یہ لکھو یہ لکھو, پھر صرف کاتب ہے فرشتے, کاتب لکھوا تم رہے ہو, یہ کتاب تمہاری ہے, خود پڑھو اس. اور یہ اچانک بندے کو اس صورت حال کا سامنا کرنا پڑے گا, تو فرمایا کہ بکل شعین, ہر شے, تمہارا ہر عمل چھوٹا ہو بڑا ہو, سیاہ ہو سفید ہو, نیکی ہو برائی ہو, کوئی بھی معاملہ ہو, احسینا, اس کو ہم نے گن رکھا ہے کتاب, کتاب کی شکل میں, لکھی ہوئی شکل میں. فذوقوا فاستچخوا, ذوق اسی ذوق سے چکھنے چکھو, فلن نزیدکم الا عذاب, ہم ہرگز تمہیں زیادہ نہیں کریں گے مگر عذاب میں, اب تم جہنم میں جھونکے جا چکے, اب تمہیں ہم اضافہ دیتے رہیں گے, زیادتی تم پر پیدا کرتے رہیں گے, کس چیز میں, عذاب, اب اور کوئی چیز نہیں تم کو دینے والی, کپانی ہو بارش ہو رحمت ہو, کوئی چیز تمہیں دینے والی نہیں, اضافہ تمہیں ہم دیں گے صرف عذاب کی صورت, اور وہ عذاب بڑھتا جائے گا. اس عذاب کے بڑھنے کی دو صورتیں, جلد جب ایک ختم ہو جائے گی دوسری ہم ڈال دیں گے, دوسری جلد ہم پہنا دیں گے. کلما نبی جلود ہوں بد اللہ غیرہ, جب ان کی جلود جو ہے وہ بالکل ختم ہونے کو ہو جائیں گی, ہم دوسری جلد چڑھا کر تاکہ تم اور عذاب کو جھیلو اور برداشت کرو, کیونکہ جلد زیادہ تکلیف زیادہ ہوتی ہے اور زیادہ عذاب کو جھیلنے والی, زیادہ کریں گے, یعنی ایک جلد ختم ہوئی دوسری ڈال دیں گے. اور کلما خبت, آگ اگر بجھنے کو ہوگی جتنا کڑی ہے ہم اس کو اور بھڑکا دیں, اور پہلے زیادہ بھڑکائیں. عبداللہ بن عمر بن عاص کا قول ہے کہ ما نزلت القرآن ما نزلت لأهل النار آية أشد من هذه الآية, کہ جہنمیوں کے لیے اس سے سخت کوئی آیت نہیں, کہ تمہیں ہمیشہ اس عذاب میں اضافہ ملتا رہے گا, اور اضافے کی کوئی شے نہیں, کچھ کھانے پینے میں اضافہ, راشن کارڈ میں اضافہ, کوئی چیز نہیں, اب ایک ہی چیز ہے, جہنم ہے اور تم ہو, اور جہنم کے عذاب میں اضافہ ہے, اضافہ ہوتا رہے گا بڑھتا رہے گا اور تمہیں ملتا رہے گا. فرماتے ہیں کہ اس سے زیادہ اہل جہنم کے لیے سخت آیت اور کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے.